अस्सलाम वालेकुम। डिजिटल तबसरा में खुश आमदीद। आज हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसी चीज़ पे कि जिसकी जानिब हमारी हुकूमत ने, हमारे इदारों ने, हमारी ब्यूरोक्रेसी ने, इन सब ने मिलकर एक ऐसा ज़बरदस्त काम किया कि जो कर हमें आज से 20 साल पहले ही लेना चाहिए था, लेकिन वो हो नहीं सका। क्यों इस पे काम नहीं किया गया? देखिए, सबसे पहला तो हमारी टीम का जो मकसद है वो ये है कि कुछ भी टेक्नोलॉजी नहीं आती है, कुछ भी पाकिस्तान के बारे में टेक्नोलॉजी में नया बनता है, कुछ भी आप टेक्नोलॉजी में आप कहीं भी किसी भी तरीके से भी आप दुनिया के मुकाबले में आते हैं तो हमारी टीम आपको बताएगी। अभी वो काम कोई भी हुकूमत करे, कोई भी ब्यूरोक्रेसी करे, हम उसको क्रेडिट देंगे। और जो वो सिस्टम, जो टेक्नोलॉजी जो उस हुकूमत के, जो ब्यूरोक्रेसी के, जो उस निज़ाम के अंडर बनी होगी, उसको क्रेडिट देना मेरा, आपका, हम सबका फर्ज है। आप देखें, जैसे पूरी दुनिया में एक निज़ाम है कि आपके पास पैसों से ज़्यादा कार्ड चलते हैं, ये पूरी दुनिया का एक सिस्टम है। लेकिन हमारे यहाँ पे क्या था, हमारे यहाँ पे ज़्यादातर चला करते थे, ज़्यादातर अभी तक पैसा ही चल रहा है कि कैश में लेन देन है, जिसकी वजह से बैंकों में भी परेशानी होती है, जिसकी वजह से आम हालात में भी परेशानी होती है, पैसे गुम हो जाने का खतरा होता है, और बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो डिजिटलाइज ना होने की वजह से हमें परेशानियाँ उठानी पड़ती हैं। जैसे एक दूसरे को पैसा ट्रांसफर करने के लिए आपको लीगल होना जरूरी है कि आप किसी बैंक के थ्रू ही पैसा किसी को दे सकते हैं। जैसे पाकिस्तान में 3-4 निजी कंपनियां हैं जो कि ये पैसों का लेन देन करती हैं, किसी की मैक्सिमम अमाउंट है 60,000 तक, किसी की मैक्सिमम लिमिट है 70,000 तक, किसी की मैक्सिमम लिमिट है 1 लाख तक, जिसमें एक दिन में आप ट्रांजेक्शन कर सकते हैं। होता क्या है, बाद दफा क्या होता है कि ये कंपनियां, ये जो जितनी भी ये निजी कंपनियां चलती हैं, इनके पास डेटा महफूज नहीं होता। जैसे पिछले कुछ दिनों एक कंपनी के बारे में उसको सुप्रीम कोर्ट में बुलाया गया कि भाई जो तुम पैसों की ट्रांजैक्शन करते हो उसका पूरा डेटा दो, तो वो कंपनी अपना डेटा देने में नाकाम रही। मैं उस कंपनी का नाम नहीं लूंगा, ना लेना चाहूंगा, वो आप सर्च करके देख सकते हैं कि किस कंपनी को पिछले कुछ गुजरे हुए दिनों में सुप्रीम कोर्ट की जानिब से सुर्खी का सामना करना पड़ा। तो ये वो चीजें होती हैं, ये बारीक बीनी होती हैं कि आपका पैसा कहां से, किस चैनल के जरिए कहां तक पहुंचा। इस सब को कवर करने के लिए एक डॉक्यूमेंटेड चीज का होना बहुत जरूरी है। और जब भी हुकूमत ने किसी निजी कंपनी से इन पैसे भेजने वाले का, पैसे लेने वाले का, इन दोनों का रिकॉर्ड मांगा तो रिकॉर्ड मिसिंग था, रिकॉर्ड था, रिकॉर्ड नहीं भी था। ये दो चीजें मुख्तलिफ हैं कि कुछ कंपनियां बहाने करती थी, रिकॉर्ड नहीं देती थी अपना पब्लिक, अपने जो कस्टमर है, अपने यूजर का डाटा देने की वजह से कि हमें अपने यूजर का डेटा नहीं दे सकते। और कुछ ऐसी कंपनी थी कि जिनके पास ऐसा सिस्टम ही नहीं था जो अपना डेटा ज्यादा देर तक महफूज कर सकें। पूरी दुनिया में लेन देन होता है कार्ड के जरिए, आपके बैंक के जरिए, आपके एटीएम के जरिए। अभी क्या था, हमारे यहाँ था सब कुछ पैसा, नेट कैश, आप पैसा दें, पैसा लें। आप बैंक में जाएं, एक चेक बनवाएं पैसे निकलवाने के लिए, आपको लंबी लाइन में लगना पड़ता है। आपके पैसे कहीं से आ जाए, आपको लंबी लाइन में लगना पड़ता है। ये वो परेशानी है जो हमें सारी डिजिटलाइज होने की वजह से, डिजिटलाइज ना होने की वजह से हमें जो परेशानियां थी वो हो रही थी। अभी हुकूमत ने क्या काम किया, गवर्नमेंट ने एक अकाउंट बनाया है जो कि इन सब कंपनीज के साथ मुंसलिक होगा। अभी हुकूमत ने एक सिस्टम बनाया, एक चैनल, प्रॉपर चैनल एक बनाया जिसके थ्रू लेन देन होगा, आपका पूरा डॉक्यूमेंटेड रखा जाएगा, जिस चीज का नाम रखा गया रास्त अकाउंट। अब ये रास्त अकाउंट है क्या, इसके बारे में आपको बहुत से लोग बताएंगे भी, लेकिन जितना हमारी टीम ने इस पर रिसर्च की कि इसका हमें डिजिटलाइज होने के साथ साथ हमें इसका कितना बड़ा फायदा है। देखें, आपका निजी किसी भी कंपनी, बैंक के अलावा किसी भी निजी कंपनी का अकाउंट है, ये उसके साथ मुंसलिक होगा। आपके जितने भी बैंक अकाउंट हैं वो इसके साथ मुंसलिक होंगे। आपकी कोई भी ट्रांजैक्शन होगी, खा वो 1 रुपया हो, खा वो 1 करोड़ रुपया हो, वो आपकी हुकूमत की निगरानी में ही होगी। पहले जैसा नहीं होगा कि आपने किसी से भी कहीं से भी ट्रांजैक्शन की या प्राइवेट कंपनी के जरिए ट्रांजैक्शन की तो वो कंपनी से जब डेटा मांगा गया तो उनके पास 100 बहाने थे, वो डेटा ना दे सके। ऐसा नहीं होगा। अभी हुकूमत ने इस रास्त अकाउंट को बनाया और इसको बनाने के बाद आपका बैंक अकाउंट, आपका एटीएम, आपका A to Z जो भी कैश ट्रांसफर सिस्टम में चीज आती है वो आपकी रास्त अकाउंट से मुंसलिक होगी। ये है हमारा डिजिटल दुनिया की जानिब पहला कदम। जैसे देखिए, पूरी दुनिया में पेपैल चलता है, उनका सिस्टम क्या है पेपैल का, आपने कुछ भी लेना है, आपके पैसे पड़े हुए हैं, आपके पैसे हैं, आपने चीज खरीदनी है, अमेजोन से खरीदनी है, आपने किसी और बड़े जो ऑनलाइन चीजें बेचने वाले जो मरकज हैं उनसे आपने किसी से कोई चीज खरीदनी है,
تو آپ پے پیل سے آپ کو یہ پیسے دینا بہت آسان ہوتا ہے. ابھی حالانکہ صرف ابھی یہ ملکی سطح پہ ہی ہے کہ ہم بیرون ملک جو ہے وہ ابھی ہمارا اس کا راست اکاؤنٹ کا ساتھ دوسری کمپنیز کے ساتھ لوگوں کے ساتھ باہر کی دنیا کے ساتھ منسلک نہیں ہوا، لیکن حکومت کہتی ہے کہ اس پہ بھی کام جاری ہے، کام ہو رہا ہے. جیسے جیسے ہماری حکومت دوسری بیرون ممالک کو آگاہ کرے گی، ایگری کرے گی کہ ہمارے ہاں پیسے کا لین دین بالکل ٹھیک ہے، بلیک منی ہمارے ملک میں سرکل نہیں کرتی، تو اس سے آپ کو سب سے بڑا فائدہ کیا ہوگا؟ یہ جو ایک FATF نامی چیز ہے جس کے انڈر آنے کی وجہ سے ہم پہ بہت ساری پابندیاں لگی ہوئی ہیں، ہم ہمیں قرضے لینے پڑ رہے ہیں، ہمیں IMF کے پاس جانا پڑ رہا ہے. یہ سب کچھ کیا سسٹم ہے کہ سب سے پہلے ہمارے ملک میں کرنسی کا لین دین لیگل نہیں تھا کسی طریقے سے، کہیں نہ کہیں پہ کمیاں کوتاہیاں تھی، جس کی وجہ سے ہم بلیک لسٹ میں جاتے جاتے بچے گرے لسٹ تک ہم محدود ہو گئے. ابھی جو راست اکاؤنٹ ہے نا، یہ آپ کی مدد کرے گا. کیسے؟ آپ کی ایک باقاعدہ ہسٹری بنے گی کہ آپ نے کہاں سے پیسہ لیا، کتنا پیسہ کمایا، کتنا پیسہ کس کو دیا. یہ جب پوری ہسٹری آپ کے سامنے ہوگی، اور جو ادارے باہر کے لوگ آپ کو واچ کرتے ہیں کہ یہ قوم کیسی ہے، یہ قوم کتنی ایماندار ہے، یہ قوم لین دین پیسوں کا کیسے کرتی ہے، تو اس کے بارے میں پاکستان کا بہت اچھا مثبت کردار پاکستان کے دنیا کے سامنے ابھرے گا. آپ دیکھیں چائنا جو لوگ گئے ہیں وہ جانتے ہیں کہ آپ نے ایک ماچس کی ڈبیا بھی خریدنی ہے تو آپ کی جیب میں پیسے نہیں ہوں گے، آپ نے وہاں پہ کوڈ سکین کرنا ہے اور آپ کا کام ہو جائے گا. ہم جا رہے ہیں اس طرف کہ آئندہ آنے والے دنوں میں ہمیں بھی پیسے پہ جو یہ کرنسی کاغذ کا نوٹ ہے اس سے انحصار کم کر کے ہمارے پاس پیسہ موجود ہو ہمارے بینکوں میں، تاکہ ہم جو بھی خریدیں A to Z ہمارا ڈاکومنٹڈ ہو. یہ چھوٹی چیز نہیں ہے. پاکستان نے یہ جو کام کیا ہے، ہماری جتنی بھی منسٹری اس کے جن کے انڈر یہ سب کچھ بنا ہے، جنہوں نے جس تھنک ٹینک نے بیٹھ کے اس پہ سوچا کہ یہ کام کرنا ضروری ہے تاکہ ہم باہر کی دنیا کو دکھا سکیں کہ بھائی ہم کوئی کسی قسم کے انلیگل کام میں ملوث نہیں. پوری دنیا میں نظام ہے کہ ساری دنیا جا رہی ہے اس وقت کیش لیس اکانومی کی طرف، کہ لوگ کیش میں کام نہیں کرتے. اس کی سب سے بڑی وجہ کیا ہوتی ہے کہ وہ ڈیجیٹلائز ہو چکے ہیں، ان کو پتا ہے کہ اس کا فائدہ کیا ہے. اس سے کرپشن کم ہوتی ہے، اس سے جو بھی بندہ وہ خواہ مہینے کا $10,000 کماتا ہے یا پاکستانی $10,000 کماتا ہے، اس کا جتنا ٹیکس بنتا ہے وہ ٹیکس دے گا. جیسے جیسے آپ ڈاکومنٹڈ ہوتے جائیں گے ویسے ویسے ہم دنیا کی نظر میں اچھے بنتے جائیں گے. اور یہ ڈیجیٹل پاکستان کا جو ایک نعرہ لگا اس حکومت کی جانب سے کہ ہم ڈیجیٹل کریں گے پاکستان کو، یہ اس کی جانب انقلابی قدم ہے. دیکھیں آج سے پہلے ہمیں کسی کو یہ بتایا ہی نہیں گیا پوری قوم کو کہ ہمیں دنیا کے مقابلے میں کیسے چلنا ہے. کچھ لوگ جو باہر جاتے ہیں یہاں سے، ان کو جیسے وہ باہر کی دنیا میں قدم رکھتے ہیں وہ پریشان ہو جاتے ہیں، کیونکہ انہوں نے بینکنگ سسٹم استعمال نہیں کیا ہوتا، انہوں نے ATM اتنی یوز نہیں کی ہوتی. ان کو ابھی بھی کئی بولے لوگ ہیں جن کے پاس ATM کارڈ تو ہیں، جن کو یہ نہیں پتا کہ میرا بقایا کتنا رہ گیا اور میرے پیسے اس وقت کتنے پڑے ہوئے ہیں بینک میں. کارڈ تو بنوا لیتے ہیں لوگ شوق سے، لیکن آپ کو آگاہی دینا بھی اسی حکومت کا کام ہے، اسی بیوروکریسی کا کام ہے. اور مجھ جیسے آپ جیسے جو بھی لوگ جہاں بھی آپ کو موقع ملتا ہے نا پاکستان کے بارے میں اچھی بات کرنے کا، کچھ بھی اچھا ٹیکنالوجی میں پاکستان نے اچھا کیا تو آپ دنیا کو بتائیں کہ بھائی دیکھیں ہم سب کچھ ڈاکومنٹڈ کر رہے ہیں، ہمارے ہاں کچھ 2 نمبر نہیں، اس لیے یہ FATF یہ گرے لسٹ بلیک لسٹ اس سے ہمیں نکالو. ہمارے ہاں کوئی دہشت گردی نہیں، ہمارے ہاں کسی قسم کا وہ جس کو آپ عام الفاظ میں کہہ لیں کہ کالا دھن ہے وہ گردش نہیں کر رہا، ہمارا سب کچھ ڈاکومنٹڈ ہے. اور آپ دیکھیں جب اس ڈیجیٹل سسٹم کے ذریعے آپ پوری دنیا کے ساتھ انٹرنیشنل لیول پہ ہمارا لین دین شروع ہو جائے گا کہ آپ نے کہیں سے بھی کچھ منگوانا ہے باہر سے تو آپ راست اکاؤنٹ کے ذریعے منگوا سکیں گے. آپ کے ملک کے اوپر بہت اچھا امپریشن پڑے گا کہ یار یہ لوگ اتنے اس قابل ہیں. دیکھنا جیسے جو ہمارا ہمسایہ ملک بھی ہے، ہمارا دشمن ملک بھی ہے، وہ لوگ کیا کرتے ہیں، انہوں نے ان کی بیوروکریسی نے اس پہ کام کیا. خواہ ان کے اندر 100 ان کی اپنی خرابیاں ہیں، وہ ہر ملک کی اپنی اپنی ہوتی ہیں، لیکن ان لوگوں نے بظاہر طور پہ دنیا کے سامنے خود کو اتنا اسٹیبلش کیا کہ ہم بہت پڑھے لکھے ہیں، ہمیں سب کچھ ہے، ہمیں پتہ ہے کہ دنیا کے ساتھ کیسے چلنا ہے. تو ایسے ہی ہمارے یہاں بھی الحمدللہ بہت اچھے لوگ ہیں جو پاکستان کے بارے میں اچھا کرنا چاہتے ہیں، پاکستان کے بارے میں اچھا سننا چاہتے ہیں. وہ اس پورے کام میں وہی لوگ ہیں، وہی مشینری ہے جو آگے آئی، جس مشینری نے پاکستان کو بہتری کی جانب قدم بڑھانے کے لیے اپنا ساتھ دیا. اور میری گزارش ہے ان تمام لوگوں سے جو جہاں بھی، یہ چھوٹی چیز نہیں ہے کہ آپ کی حکومت نے ایک ایسا اکاؤنٹ بنا دیا ہے جس کے اندر آپ کا A to Z ڈاکومنٹڈ ہوگا، آپ کو ٹیکس ادا کرتے ہوئے دفتروں کے چکر نہیں لگانے پڑیں گے. تو میری گزارش ہے ان سب لوگوں سے کہ جو بھی پاکستان کے بارے میں اچھی چیز سنیں،
اچھی چیز کا پتہ لگے ان لوگوں تک پہنچائیں تاکہ جو اس سے مستفید ہو سکتا ہے ہو اور ہمارے ملک کا فائدہ ہو. اور اگر آپ کو لگے کہ ڈیجیٹل تبصرہ کی ٹیم آپ کے پاس وہ خبریں بتاتی ہے کہ جو پاکستان کے لیے مثبت ہیں اور ہمارے مستقبل کے لیے مثبت ہیں ڈیجیٹل ہونے کے لحاظ سے، ٹیکنالوجی کے لحاظ سے، تو آپ پلیز ڈیجیٹل تبصرہ کی ٹیم کا ساتھ دیجیے.